بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلات والسلام علیکہ سیدی یا رسول اللہ وعلیٰ علیکہ وآصحابکہ یا حبیب اللہ. ایک نوجوان طالب علم نے بڑے معصومانہ انداز میں اس فقیر سلیمانی سے پوچھا، بابا جی بیت بازی تو ہم نے سنی ہوئی ہے، بھوک بازی کس کو کہتے ہیں؟ میں نے کہا ہاں بیٹے میں تجھے بتاتا ہوں، جو جاہل قسم کے لوگ ہیں، جاہل انسانیت سے آری، وہ ہمارے پاک رسول کو بھونکتے ہیں اور ایسے جاہل لوگ ہیں وہ اللہ کا کھا کر، میں نے ان کو دیکھا ہے، وہ اللہ کو بھی ٹھوکتے ہیں اور کچھ ایسے جہل جہول میں نے دیکھے ہیں وہ نبی کے صحابہ کرام کو بھونکتے ہیں، نبی کے حرم کی بیویوں کو بھونکتے ہیں اور کچھ ایسے جہل جہول میں نے دیکھتے ہیں جو علی ولی کو بھونکتے ہیں، حسن حسین کو بھی بھونکتے ہیں، اسے بھونک بازی کہتے ہیں. اور میں نے ایسے جہل چھوکرے دیکھے ہیں، وہ والدین کو بھی بھونکتے ہیں. اور میں نے ایسے بدتمیز لڑکے دیکھے ہیں جو بزرگوں کو بھی بھونکتے ہیں. تو اس لیے جو مسلک اولیاء اللہ کا ہے نا، اس میں ایک درس دیا گیا ہے. خواجہ غلام فرید رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، خاموش فرید اسرار کروں، چپ بے ہودا گفتار کروں، پر غافل نہ تھی یار کروں، ایو نارے بھی فرمان آیا. اور پھر کوئی ختم نبوت کے ڈاکو اور چور ہے، جو ختم نبوت کے ڈاکو چور ہیں وہ کہتے ہیں ہم خود نبی ہیں، انہیں چاہیے وہ ایک دوسرے کو بھونکے، ایک دوسرے کو وہ بھی بھونکے ہو، کیونکہ وہ ختم نبوت کے ڈاکو ہیں. خاتم النبیین